انصاف کرنے کا حکم۔ وَأَوْفُ الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا وَإِذَا قُلْتُمْ فَاعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى۔ اور انصاف کے ساتھ پورا ماپ کر اور پورا تول کر دو، ہم کسی جان کو اس کی گنجائش سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے، اور جب بات کہو تو انصاف کی کہو اگرچہ رشتہ دار ہی ہو۔ سورہ الانعام آیت نمبر 152۔